دین دی گل کرن لگے، میں کہ حالات نہیں ٹھیک، میں حدیث پاک جدو پڑھنا نا، ویسے میں بیان بھی، میں اج تک حضور دے طائف دا سفر بیان نہیں کیتا، میں کی بیان کرا، میں تا ایک پتھر بھی دین دی خاطر نہ کھادا، تے میں لوگوں چسکے بھی لے لے کے بیان کرا، حضور کو یہاں پتھر لگا تھا، پھر یہاں خون نکلا، پھر خون بہ بہ کر نالین پاک میں چلا گیا، دسو جی یہ مولویاں پیرا کے کیتا دین دے بارے، میں کدی بھی آج تک بیان نہیں کیتا سفر، میری زبان جلدی، میں لوگوں کی بیان کرا، جیڑی قوم انگوٹھے چومن تو بیزار ہے انہوں میں گل بیان کرا، ہاں جی جیڑے رسول اللہ دنیا دے تشریف لیا، رب حبلی امتی، حضور معراج والی رات لام مقام تے پہنچ کے رب حبلی امتی، جان دے رب حبلی امتی، آج امت پوچھتی ہے مولانا صاحب انگوٹھے چومے، میں کہا جا تو کی پیار کیتا، معذرت خواہانہ پیار نہیں، جنا معذرت خواہانہ پیار کیتا وہ کیویں منافق رہے، میں حدیث پاک اتنے تک پڑھ کے نہ پھر میں پیچھا ہٹ پہ، میں سوچے ہی کدنی کہ پانچ ٹائم ہے صدیاں بعد ہے سارے منڈے کے سینے پھٹ دین، تو دسو پانچ ٹائم بندہ حضور نو ویکھے تو پھر منافق کیویں رہے، بس اس گل تو جس نو سمجھ آ گئی انہوں دین انہوں سمجھ آنا ہے، اے لوگ رسمن سمجھ دین، میں سو باری درود پڑھ چڑیا تو میں نمازاں پڑھ چڑیا چلیا، نہ نہ انہیں جانا انہیں مانا، بس اے دین ہے، ہاں جی نمازاں پڑھنا چھٹ دے تو پھر منافق منافق کیوں راندے، این اس ٹائم اے میرے کتاب موجود ہے، این اس ٹائم جد حضور تے 70 واری میدان عہد کافرہ نے حملہ کیتا مشرقین نے، این اس ٹائم منافق مسجد نبی شریف وچ نماز پڑھ سر جڑے حضور نو 300 مقام شوب تو چھڑ کے چلے گئے، مسجد انہاں اس ویلے بھی نہیں چھوڑی، نماز اس ویلے بھی نہیں چھوڑی، لیکن کیڑی نماز پڑھ رہے سن، حضور تے حملے ہو رہے سن، آج مسئلہ یہی سمجھتا ہے کہ میں نماز جو پڑھ لیتا ہوں جی، اور میں جی حج عمرے جی کر رہا، میں آکھا نہ جلیا گل وچ ہو رہے جڑی میں کہنا، ہاں جڑا حضور دی عزت واسطے گل نہ کر سکیا مسیت بچا لئی، واہ جی واہ، اے مسیح دی خاطر کئی گل نہ کیتی، کئی اپنی خانقاہاں بچائیاں، کئی اپنے مدرسے بچائے، ممتاز قادری کا نام نہیں لینا، پھر بتاؤ پھر راجپال کا نام لینا ہے تم نے، ممتاز ہی تو تھا جس نے صدی کے اندر جب ساری دنیا بھونک رہی تھی تو اس نے کانسٹیبل بن کر نہ اس نے 27 گولیاں مار دی، نہ نوکری دیکھی نہ بچے دیکھے، جب تک ہاں جی جب تک نوکری کا تھا اسے پوچھتا نہیں تھا، جب حضور کی خاطر 27 گولیاں ماری دنیا میں ممتاز ممتاز ہو گئی،